بریک ڈاؤن شروع کر کے میں خود میری ان پہ نظر ہے, اگر اتنا خیال ہے کہ یہ ہمیں نوٹ نہیں کرتے, تمام ممبران کو نوٹ کر رہے ہیں, میں خود نوٹ کر رہا ہوں, اگر بریک ڈاؤن شروع کر دیں 10-15 موٹر سائیکلوں والوں کو پکڑ لیتے ہیں, پھر اس کے بعد جتنی بھی لوگ ہیں وہ صرف اپنے اعلیٰ حکام کو شروع کرتے ہیں کہ جی ہم نے بریک ڈاؤن شروع کر دی ہے, جن کی نمبر پلیٹ نہیں ہے ان کو ہم نے پکڑ لیا ہے, 10-15 کو پکڑ لیتے ہیں, میڈیا بھی دکھا دیتے ہیں, سوشل میڈیا بھی دکھا دیتے ہیں, پھر اس کے بعد جو بھی آتا ہے ان سے پیسے لیے جاتے ہیں. اسی طرح اگر ہم ان کو کمپلین کرتے ہیں, ان کا طریقہ برداشت کیا ہے, ان کو ہم کمپلین کرتے ہیں کہ جی آپ کا اسی جو ڈی پی او کو ان سب کے اس کی جو ذمہ داری ہے وہ ڈی پی او کی, اور اس کے پیچھے جتنی بھی مطلب یہ جتنی بھی غلط کام ہو رہا ہے, جتنی بھی جرم ہو رہا ہے ان کے پیچھے ڈی پی او, اس لیے کہ جب بھی ہم ڈی پی او کو کمپلین کرتے ہیں پہلے تو ان کو ٹرانسفر نہیں کرتے, ان کے خلاف انکوائری نہیں کرتے, ان کو سسپینڈ نہیں کرتے, کیونکہ وہ ان کا بیٹا بنتا ہے, ان کی وردی کا بنتا ہے. ایک عام پولیس کانسٹیبل کی بھی اگر ہم ان کو کمپلین کرتے ہیں کہ جی آپ کی پولیس کانسٹیبل اسے چھو تو بڑی دور کی بات ہے, بہت پریشر آ جاتا ہے, تو اس کے بعد اس کو ایک تانے سے دوسرے تانے تک ٹرانسفر کر دیتے ہیں, ایک تانے سے دوسرے تانے تک صرف اس کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایس ڈی پی او کے آنے کی وجہ سے, اور میں خاص کر آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج کل سے محرم شروع ہے, اور ایک بہت بڑا مسئلہ اس وقت پورے پاکستان میں محرم کے حوالے سے تمام جتنی بھی ہمارے دن بہت خاص دن ہیں, اس میں ہمیں بیرونی اور جتنی بھی ہمارے دشمن ہیں ان سے ہمیں خطرہ ہوتا ہے, تو میرے خیال میں اگر یہ ڈی پی او رہا تو مجھے یقین نہیں کہ ان حالات میں موقع کو پالے گا. میں آپ کو پوری ممبران صاحبان کو میں جتنے بھی میں نے ان کو نوٹ کیا ڈی پی او سے میری جتنی بھی بات ہوئی ہے, یہ نہیں کہ میری بات میری ان سے بات نہیں ہوئی, یہ نہیں کہ میں نے ان سے کمپلینٹ نہیں کی, یہ نہیں کہ ٹک اسٹریٹ ممبران کی بات میں نے آگے ان کو کمپلینٹ نہیں کی, جب بھی میں نے ان سے بات کی ہے وہ صرف ایک کان سے سن لیتا اور دوسری کان سے نکال لیتا ہے. تو کوہاٹ کے عوام آپ اس حد تک پہنچ گئے کہ جس کسی کو بھی کہیں کہ آپ جیتا آپ جائیں وہاں پر رپورٹ درج کریں میں ان سے بات کرتا ہوں, وہ خوف کتراتے ہیں کہ جتنی ہم تانے نہیں جاتے. اس سے پہلے بھی میں نے اس میں تقریباً اسی ہاؤس میں آج سے تقریباً 10-15 دن پہلے بات کی ہے, لیکن ان کے ذہن میں کوئی بھی بات نہیں بیٹھتی, اور یہی سمجھتے ہیں کہ ہم جی آپ کے لیے نہیں آئے, آپ کے تحفظ کے لیے نہیں آئے, آپ کی حفاظت کے لیے نہیں آئے, بلکہ ہم مجرموں کی حفاظت کے لیے آئے, ہم دہشت گردوں کی حفاظت کے لیے آئے, ہم جوئے ہڈے کی حفاظت کے لیے, ہم منشیات فروشوں کی حفاظت کے لیے ہوئے. تو ہمیں ایسے ڈی پی او نہیں چاہیے کوہاٹ میں جو کوہاٹ کے عوام کے ساتھ زیادتی کرے, ان کی بے عزتی کرے.